Good morning and Assalamu alaikum everyone. Assalamualaikum. How are you, Muhammad? Muhammad Hussein, Muhammad Hassan, Muhammad Abdullah Naki, and Muhammad Umar. How are you all? आपको भी पूछा बोलिए fine. Alhamdulillah, you all are fine. And doing good. Yes. Alhamdulillah. Okay. We are here with another beautiful day. Share आगे करें. Hmm? We must say thank you to Allah, है ना? So that's why we all are here. Assalamu alaikum, Sara. Good morning. Wa alaikum assalam. Very, very good morning. Good morning. Okay. So, anything special do you want to share with me? कुछ शेयर करना चाहते हैं आप? कोई बात, कोई अच्छी बात? आप में से कोई अच्छी बात शेयर करना चाहेंगे? तो देखो मैं इनकी बात नहीं सुनी. कोई भी अच्छी सी बात अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना चाहेंगे? Oh wow, Muhammad Abdullah, you have your truck, huh? It's a toy truck? Okay. So what's the color of this toy truck? Orange. Okay. So it means you like these, Anna? You like yours, you want to play with cars and transport, you know? Transport things. Okay, good. Oh, Muhammad Hussein. Look, your friend. Okay, Apple. Look, your friend Muhammad Hussein is showing his badge. And what's written on this? Muhammad Hussein, what's written on this? It's M? M. Show me, I can't see it properly. Oh, wow. M. Muhammad. Your names also start with M. Okay. So, चले हम अपनी अब क्लास उर्दू की स्टार्ट करते हैं, ठीक है? स्टार्ट करें? ओके. और किसी को कुछ कहना है, कुछ शो करना है अपनी चीजें या कोई चीज, कोई अच्छी बात अपने फ्रेंड्स के साथ? मोहम्मद, मोहम्मद उमर, सारा एंड मोहम्मद हसन, यू आर लेफ्ट. Yes. Okay. You said what you said? I love you. Oh, thank you so much. Thank you so much, Muhammad Hussain. Have you too? Jazakallah. Okay. Ji Muhammad Umar, do you want to say something? किसी को कुछ कहना है या फिर हम अपनी क्लास को स्टार्ट करें? स्टार्ट कर ले फिर. मैं एप्पल खा लूं? चलें. मैं खा लूं? आप क्या कर रहे हो जी मोहम्मद अब्दुल्ला? एप्पल खा लूं? एप्पल खा रहे हो आप? अच्छा, अगर आप 5 मिनट्स के बाद खा लो तो I mean 5 मिनट्स नहीं, आपके पास कितने हैं? 20 मिनट्स हैं. जल्दी से हमारी क्लास खत्म हो जाएगी, फिर आप खा लेना आराम से, ठीक है? ओके, गुड बेबी, गुड बेबी. ओके, चलें हम स्टार्ट करते हैं, ठीक है? एंड सारा, आप हमें क्या दिखा रही थी? अपना बॉक्स दिखा रही थी. अच्छा, ये फ्रोजन वाला है? ये लंच बॉक्स है या आपका पेंसिल बॉक्स है? इट्स अ लंच बॉक्स और पेंसिल बॉक्स. It's a pencil box.
explain something about your bag, your thing, your box. सारा थोड़ा सा explain करें. Okay. ठीक है. Yes. अच्छा. Very good. आपको फ्रोजन की चीजें अच्छी लगती है ना? नहीं, ये सोफिया है. It's not a frozen. हाँ, yes, Sophia. It's not frozen. I thought it's frozen. It's purple one. जी मोहम्मद आप अपना क्या दिखा रहे हैं हमें? ट्रक. वाओ. आपको भी ट्रांसपोर्टेशन से अच्छी लगती है ना? ये मोहम्मद जी बेटा, ये मोहम्मद उमर कहाँ है और मोहम्मद हसन किसी ऑफिस में है? जी बेटा, जी मोहम्मद उमर. वाओ, स्पाइडरमैन मोहम्मद अब्दुल्ला. जी मोहम्मद उमर, आप और आप कैसे पै गए हैं? लाइट भी है इसकी. लाइट भी है. अच्छा. सारा को अपना ट्रक ले लिया. कैरिंग ट्रक है ना? ये कौन सा वाला है? लोडिंग वाला है? क्रशर. हाँ. चले, अब हमने बहुत सी बातें कर ली मोहम्मद एंड फिर थोड़ी देर के बाद हम फिर दोबारा से ठीक है कंटिन्यू करेंगे अपनी बातों को. अच्छा, मैं मोहम्मद हसन एंड मोहम्मद उमर, आप दोनों के पास जस्ट 2 सेकेंड्स हैं. अगर आप कुछ शेयर करना चाहते हो तो फिर ठीक है, नहीं तो हम पढ़ना स्टार्ट कर लेते हैं. डू यू वांट टू से समथिंग या फिर थोड़ी देर के बाद? जी बेटा. जी मोहम्मद उमर. किसकी? आपकी? ओ कल है अभी या हो चुकी है आपकी बर्थडे? कल होगी. ओ वाओ, एडवांस में आपको हैप्पी बर्थडे. बहुत ज्यादा खुश रहो. हाँ, आपके लिए बहुत सारी दुआएं. ठहरे, मैं आपके फ्रेंड्स को भी कहती हूँ, आपको मिलके हम सब हैप्पी बर्थडे करते हैं. मैम रिमशा से भी कहते हैं. और चले हम सब मिलके मोहम्मद उमर को एडवांस में हैप्पी बर्थडे करते हैं. ठीक है? सो एवरीवन say happy birthday to Muhammad Umar. Everyone clap and say happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday dear Umar. Happy birthday to you. May you have many more. Happy birthday to dear Umar. Yay! So everyone say happy birthday to Muhammad Umar one by one. Chale, let's start from Muhammad Hussain. Yes, Muhammad Hussain. Happy birthday. Wow. Look, Muhammad is also saying happy birthday. Muhammad. Wow. Muhammad Abdullah, say happy birthday to your friend. Say happy birthday to your friend Muhammad Umar. Muhammad Abdullah, say happy birthday. आप अपने friend को happy birthday बोले. Thank you. Oh, you're welcome. And Muhammad Hassan, आप भी जल्दी से happy birthday बोल दे अपने friend को. Happy birthday. Oh, सारा आप भी जल्दी से बोल दो बेटा. हैप्पी बर्थडे. एंड मैम रिमशा, आप भी बोलते हैं हैप्पी बर्थडे टू मोहम्मद उमर. हैप्पी बर्थडे मोहम्मद उमर. ओह, हम सब ने आपको हैप्पी बर्थडे बोल दिया. आप क्लास में होते तो हम फिर आपसे केक की ट्रीट लेते हैं ना मोहम्मद उमर. है ना? चले, यू हैप्पी नाउ? Okay, so this is for Muhammad Umar's birthday, है ना? Yes. We have celebrated today. Online happy birthday. Okay. Thank you. You're welcome. You're
ویلکم. اوکے چلیں اب ہم اپنی کلاس کو اسٹارٹ کرتے ہیں, ٹھیک ہے. سو ایوری ون ریز یور ہینڈ فار دعا. As usual, we are going to recite dua for knowledge. Okay? So we are going to start from Taus, Tasmiya, and then dua for knowledge. So everyone raise your hand. So دعا میں بھی آپ کو میوٹ نہیں کر رہی ہوں, ٹھیک ہے. ابھی ہم لوگ دعا پڑھ لیتے, پھر اس کے بعد ہم اپنا کام اسٹارٹ کرتے ہیں, ٹھیک ہے. چلیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ربی علما, اے میرے رب میرے لیے اضافہ فرما. ماشاء اللہ. اوکے, میں نے اس لیے آپ کو سب کو میں سننا چاہ رہی تھی کس کس کو یہ دعا آتی ہے, ٹھیک ہے. چلیں لیٹس اسٹارٹ. میں اب آپ سب کو میوٹ کرتی ہوں, ٹھیک ہے. پھر ہم دوبارہ سے ون بائی ون بات کریں گے, اوکے. چلیں ایوری ون لیٹس اسٹارٹ. جی جمل ویلکم. السلام علیکم جمل. وعلیکم السلام. ہاؤ آر یو جمل؟ اوکے چلیں. اوکے کلاس. سو اسٹوڈینٹس آج ہم تھوڑا سا, اب زمل آئی ہیں. زمل اب میں آپ سے دوبارہ بات کرتی ہوں تھوڑی دیر تک آفٹر, ٹھیک ہے. تھوڑا سا پڑھ لیتے پھر اس کے بعد بات کریں گے, ٹھیک ہے. چلیں آج ہم نے جو کام کرنا ہے, کل ہم نے نظم کی دہرائی کی تھی, ریویژن کی تھی, جو ہم کام پڑھ چکے ہیں, ٹھیک ہے. آج میں آپ کو حروف تہجی کے بارے میں بتاؤں گی. حروف تہجی کیا ہے, جس سے جو ہم نے اردو میں پڑھنے ہیں, ہمارے حروف, ٹھیک ہے. ہم ان حروف کو پڑھیں گے, ان کی آواز کو, ان کی اشکال کو یاد کریں گے, ٹھیک ہے. کوشش کریں گے کہ ان کی شکل کیسی ہے, ان کی آواز کیا ہے, اور ان حروف سے کون کون سی چیزوں کے نام بنتے ہیں, ٹھیک ہے. ہم سٹیپ وائز کریں گے, پھر ان کو ہم خاندان کے حساب سے بھی ڈیوائڈ کریں گے, ان کو بھی ڈسکس کریں گے, تاکہ آپ کو پھر ایک چیز آہستہ آہستہ یاد ہو جائے, ٹھیک ہے. آج جو میں سب سے پہلے دو حروف ہیں وہ میں آپ کو دکھاتی ہوں ساتھ ساتھ, ٹھیک ہے. اور یہ صرف انٹروڈکشن ہے آج کے لیے آپ کا. اور اس کا کیا ہے کہ جب ہم منڈے سے ہم سٹارٹ کریں گے اس کی پراپر ورک شیٹس, ٹھیک ہے, ون بائی ون. آج جو ہمارے پاس سب سے پہلا حرف ہے, اگر آپ اس کو غور سے دیکھیں, اب میرے پاس یہ ہینڈ فری ہے اور میں ایک ہی ہاتھ ابھی میرے پاس پہ جسے استعمال اچھا یہ دیکھیں, ٹھیک ہے. یہ کون سا حرف ہے؟ الف. الف, ٹھیک ہے. یہ سب سے پہلا حرف ہے ہمارے حروف تہجی کا, اوکے. اس کو ہم بولیں گے الف. مجھے آپ سب کی آواز تو نہیں آئے گی, لیکن آپ جب بولو گے تو میرے ساتھ مجھے پتا چل جائے گا. آپ سب میرے ساتھ بولو الف. سب بولیں الف. بولیں محمد حسن, بی اٹینٹیو. سارا یس. الف. یہ کون سا حرف ہے ہمارا؟ الف, ٹھیک ہے. یہ سب سے پہلا حرف ہے الف, اور اس کے ساتھ دوسرا حرف ہے الف, الف مدہ, ٹھیک ہے. یہ ان دونوں حروف کو ہم ایک ساتھ مکمل کریں گے, ٹھیک ہے. اور ایک ساتھ ان سے بننے والی چیزوں کو بھی دیکھیں گے, ٹھیک ہے. ہم اس کو ریپیٹ کر لیں گے, لیکن ہم الف اور الف مدہ کو ایک ساتھ دہرائی کرتے جائیں گے اس کی بھی, ٹھیک ہے. پہلے ہم ان کو پڑھیں گے, پھر ان کی آوازوں کو سیکھیں گے, اور پھر ساتھ ان سے بننے والی چیزوں کے نام بھی سیکھیں گے, ٹھیک ہے. یہ ہمارا حرف ہے الف مدہ, ٹھیک ہے. اچھا, میں آپ کو بورڈ پہ بھی
اس کی رائٹنگ دکھا دیتی ہوں. الف اور الف مدہ، یہ 2 حروف ہیں. ٹھیک ہے، اوکے. اچھا جی محمد حسین، آپ کو کچھ کہنا ہے بیٹا؟ ڈو یو وانٹ ٹو سے سم تھنگ؟ تھینک یو محمد عبداللہ. Mother. الف مدہ، الف اور الف مدہ. اچھا آئی تھاٹ آپ نے کچھ پوچھنا ہے. ٹھیک ہے، آپ نے بتانا تھا. ویری گڈ. اوکے محمد حسین، تھینک یو. اچھا ہم الف اور الف مدہ کریں گے. ٹھیک ہے، اور سب سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ الف کی آواز کیا ہے. اچھا ایک اور چیز جو میں آپ کے ساتھ ایڈ کرنا چاہتی ہوں، اس میں آپ کو الف مدہ ایک ساتھ اس لیے کرانا چاہ رہی ہوں کیونکہ جو آپ کی یہ بک ہے کلیاں، ٹھیک ہے، اس میں انہوں نے الف اور الف مدہ کا ذکر، الف مدہ تو اس میں ہے ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے، انہوں نے انٹروڈکشن ہی نہیں کرایا. لیکن اس میں الف کا ذکر ہے وہ لاسٹ میں ہے. اس کو مصفتوں کے طور پہ انہوں نے پڑھا ہے. جب ہماری یہ بک اور انشاءاللہ یہ حروف کمپلیٹ ہو جائیں گے پھر ہم مصفتوں کا کانسیپٹ بھی لیں گے. ٹھیک ہے، وہ بڑا آگے جا کے آئے گا. تو اس لیے ابھی ہم اس کو الف اور الف مدہ کو ہی پڑھیں گے. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد آپ کی بک میں انہوں نے بے سے شروع کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ آپ کی بک میں بے سے شروع ہوتا ہے. یہ اس میں الف اور الف مدہ کے کوئی اس طرح پیجز فرنٹ پہ نہیں ہے. ٹھیک ہے، الف مدہ کا تو بالکل نہیں ہے. الف کا ہے لیکن وہ مصفتوں کے طور پہ. بٹ میں آپ کو ورک شیٹ اس کی بھیجوں گی، سینڈ کروں گی کل، اور آپ نے وہ پرنٹس کرانی ہے. پھر پورے ویک کی، نیکسٹ ویک کی وہ ساری ورک شیٹس ہوں گی، ڈیٹ وائز مینشن ہوں گی. آپ اپنی نوٹ بکس پہ ماما سے کہنا آپ کی ہیلپ کریں گی تھوڑی سی، اور میری بھی تھوڑی سی ہیلپ ہو جائے گی. ٹھیک ہے، آپ نے ان کو ورک شیٹس کو اپنی نوٹ بکس پہ اکارڈنگ ٹو ڈیٹس، اس پہ ڈیٹس میں مینشن کر دوں گی ٹاپ پہ. ٹھیک ہے، اور وہ آپ نے ان کو پیسٹنگ کر لینی ہے. پھر ہم تاکہ جس ڈے پہ وہ کرنی ہوگی ہمارے پاس اویلیبل ہو آلریڈی، اور پھر ہم اس پہ کام سٹارٹ کر سکیں. ٹھیک ہے، میں آپ کو اس پہ جو کام کروانا ہوگا وہ کلاس میں ہی کرواؤں گی. اوکے، سو ڈن ہو گیا. اچھا آج ابھی ہم کون سا حرف کرنے لگے ہیں؟ پہلا الف. ٹھیک ہے، یہ دیکھیں الف، الف. یہ کون سا حرف ہے؟ الف، الف. ٹھیک ہے، اس کو غور سے دیکھیں، بہت سمپل ہے، اور صرف ایک اسٹریٹ لائن تھی. ہم نے، آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے اپنے اسٹروکس جو کیے تھے پری رائٹنگ ایکسرسائز، وہ بھی اسی طرح کی اسٹریٹ لائن کے ساتھ کی تھی. ٹھیک ہے، الف. اس کو ہم کیسے لکھیں گے؟ ٹھیک ہے، یہ ہمارا کون سا حرف ہے؟ الف. اب میں آپ کو الف سے بننے والی چیزوں کے نام دکھاتی ہوں. ٹھیک ہے، پکچرز دکھاتی ہوں، اور ساتھ ساتھ پھر ہم ان کے نام بھی دیکھتے جائیں گے. الف انگور، الف انگور. ٹھیک ہے، پھر کیا ہے؟ سوری، الف انڈا، الف انڈا، ایگ. ٹھیک ہے، جسے ہم انگلش میں کیا بولتے ہیں؟ ایگ. ایگ اردو میں اس کا نام ہے انڈا، الف انڈا. پھر کیا ہے یہ؟ الف انار، الف انار. اس کو دیکھیں غور سے، الف انار. الف اونٹ، اونٹ. اور یہ چھوٹا سا کیا ہے؟ یہ الف سے اخروٹ. ٹھہرے، یہ والا. ٹھیک ہے، الف اخروٹ، اخروٹ والنٹ. ٹھیک ہے،
जिसे हम इंग्लिश में वॉलनट बोलते हैं, अखरोट। हमारे पास ये कौन कौन सी चीजें हैं? अलिफ अंगूर, अलिफ अंगूर, ये ठीक है। अलिफ अंडा, अलिफ अनार, ठीक है। अलिफ ऊंट, ठीक है, ये। और अखरोट, अलिफ से अखरोट, ठीक है। ये हमारे पास अलिफ से बनने वाली चीजें हैं और उनकी पिक्चर्स, ठीक है। ये कौन सा हर्फ है? अलिफ, अलिफ, ओके, अलिफ। मैं आपको इसका इंट्रोडक्शन दे रही हूँ। ये हमारा कौन सा हर्फ है? अलिफ, ठीक है। हम इसको अलिफ मद्दा के साथ साथ पढ़ते हैं, ठीक है, अलिफ और अलिफ मद्दा, ठीक है। आज हम कौन सा हर्फ सीखा है हमने? अलिफ, ओके। सबसे पहला हर्फ है हरूफ तहजी का अलिफ। अच्छा, इसको हम एक और तरीके से भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। मैं आपको बोर्ड पे बताती हूँ इसको। अच्छा, हमारे पास फैमिली, जैसे आपकी एक फैमिली है, आपकी मामा बाबा, भाई बहन, ब्रदर सिस्टर, ठीक है। तो एक घर में रहते एक फैमिली है, ठीक है, उसको हम उर्दू में क्या बोलेंगे? खानदान, ठीक है, फैमिली। तो हमारे पास अलिफ की फैमिली में, ये जो अलिफ की फैमिली है, सिर्फ दो दो इसमें फैमिली में मेंबर्स हैं, ठीक है, दो लोग हैं, ओके। अलिफ के खानदान में सिर्फ ये दो भाई हैं और इनका नाम है अलिफ और अलिफ मद्दा, ठीक है। ये दो भाई हैं और इनका क्या क्या नाम है? अलिफ और अलिफ मद्दा। अच्छा, ये भी अलिफ की तरह है, ठीक है, ओके। सिर्फ इसमें ये क्या है? मद्दा। ये जो ऊपर दिया हुआ है इसको हम क्या बोलेंगे? मद्दा, ठीक है। ये अलिफ के ऊपर जो दी हुई है ये वाली, इसको हम बोलेंगे मद्दा, मद्दा, ठीक है। हमारे पास अलिफ के खानदान में दो, टू, वन टू, टू मेंबर्स हैं, ठीक है। अलिफ, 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 अलिफ मद्दा, अलिफ, अलिफ मद्दा, ठीक है। मैं आपको अनम्यूट करती हूँ, ठीक है। मोहम्मद हसन, मोहम्मद हसन, जी मोहम्मद हसन। मोहम्मद हसन, मैंने ये कौन से हरूफ बताए हैं? मुझे जल्दी से बता दें, ये कौन सा वाला हर्फ है? अलिफ, अलिफ। और ये कौन सा है? जोर से बोलो। अलिफ मद्दा, अलिफ मद्दा। वेरी गुड, वेल डन, ओके, थैंक यू मोहम्मद हसन। जी मोहम्मद अब्दुल्ला, आप बताएंगे? मोहम्मद अब्दुल्ला, जी मोहम्मद अब्दुल्ला, ठीक है। मोहम्मद अब्दुल्ला, अनम्यूट योर माइक। ओके, इन द मीन टाइम हम मोहम्मद उमर से, अच्छा ठीक है, मोहम्मद अब्दुल्ला। जी मोहम्मद अब्दुल्ला, ये कौन से दो हरूफ हैं? ये कौन सा वाला हर्फ है? अलिफ मद्दा, अलिफ नहीं बेटा, ये पहले वाला कौन सा है? अलिफ, और उसके बाद क्या आता है? अलिफ मद्दा। वेरी गुड, वेरी गुड। आपने इनको माइंड में रखना है, ठीक है। फिर हम इनको ही रिवाइज करते जाएंगे, बार बार रिवाइज करेंगे, इंशाल्लाह आपको आ जाएंगे। और इनकी आवाजें भी सीखनी है हमने, ठीक है। जी मोहम्मद उमर, ये कौन सा वाला हर्फ है? अलिफ और मद्दा आ, वेरी गुड, अलिफ मद्दा आ, अलिफ मद्दा, ठीक है, वेरी गुड, ओके, थैंक यू। यस मोहम्मद हुसैन,
Alif mother. नहीं नहीं नहीं, Mother. आपने जब पढ़ना है ना, आपने उसको पॉइंट आउट करना है, आपने रिकग्नाइज करना है कि ये कौन सा वाला हर्फ है, ठीक है? ये कौन सा हर्फ है जिसमें मेरी, Mother. नहीं, ये जिसमें मेरी उंगली है, Alif. अलिफ, वेल डन। और ये वाला, Alif mother. वेरी गुड, जज़ाकल्लाह, थैंक यू सो मच। यस, हाँ, मोहम्मद से पूछते हैं, देन आई विल कम टू जवेरिया एंड जिमल। जी मोहम्मद, Alif mother. वेट, यस, लेट मी आस्क यू, जी, ये कौन सा वाला हर्फ है बेटा मोहम्मद? Alif. अलिफ, एंड दिस वन? Alif mother. अलिफ मद्दा। ये देखो, इसके पर हमें मद्दा नजर आ रही है, ठीक है? ये दोनों की शक्लें एक जैसी हैं, इन दोनों की शक्लें एक जैसी हैं। ये देखो, स्ट्रेट लाइन की तरह की, अलिफ की भी और अलिफ मद्दा की। सिर्फ इसमें किस चीज का फर्क है, एक के ऊपर मद्दा आ गई, तो हम इसको बोल रहे हैं मद्दा। इसकी वजह से इसकी आवाज भी चेंज हो जाएगी, ठीक है? अलिफ की आवाज आएगी अ, और इसकी आवाज आएगी अलिफ मद्दा की आ की आवाज आएगी, ठीक है? ओके, सारा, जी सारा, Left. यस, नहीं नहीं सारा बेटा, ये वाला अलिफ, Alif. और ये क्या है? Left. Mother. मद्दा, अलिफ मद्दा। वेरी गुड, वेल डन, गुड। इसी तरह आपने इसको इसको बार बार रिवाइज करना है मेरे साथ, आपको आ जाएंगे, ठीक है? ओके, सो नॉट टू वरी अबाउट इट। जी जिमल, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग जिमल। Good morning. ओके, आप थोड़ी लेट हो गई थी ना, फिर मैंने इसलिए कहा था कि हम थोड़ी देर बाद बात कर लेते हैं, ओके? जी जिमल, हाउ वाज योर डे? आपका दिन कैसा गुजरा कल? Unscorned. Sorry? Good. Good, very good. Alhamdulillah. Okay, so we have also celebrated online birthday, Mohammad Umar's birthday. You know, आप थोड़ा Yes. लेट हो गई थी, हमने मोहम्मद उमर को विश किया था, आप रह गई थी विश करने के लिए। चलें, आप मोहम्मद उमर को विश कर दें जल्दी से। ये हियर इज मोहम्मद उमर। मैं तो नहीं आ सकती। आप उनको Happy हैप्पी birthday. बर्थडे बोल दें, फिर हम का जी, से हैप्पी बर्थडे टू योर फ्रेंड मोहम्मद उमर। Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear मोहम्मद उमर, है ना? जी मोहम्मद उमर, दिस इज फॉर यू। ओके, Thank you, ma'am. यू वेलकम, यू वेलकम। ओके, थैंक यू जिमल। अच्छा, थैंक यू मोहम्मद उमर। ओके, अच्छा जिमल, ओके जिमल, जिमल बेटा, अच्छा जल्दी से मुझे जल्दी से इन हरूफ के बारे में बताएं, ये कौन सा वाला हर्फ है? Alif. अलिफ, और ये वाला? Alif mat a. अलिफ मद आ, वेल डन, वेरी गुड, गुड जॉब, परफेक्ट। अच्छा, अब आपने मेरे साथ देखो, सबने मुझे बताया, इन हरूफ को देखा, बार बार रिवाइज किया हमने, ठीक है? ये दोनों हरूफ मिलते जुलते हैं, और इस खानदान में सिर्फ दो हरूफ हैं, ठीक है? कौन कौन से हैं? अलिफ और अलिफ मद्दा, ठीक है? अलिफ और अलिफ मद्दा। अब हम इनके स्ट्रोक्स देख लेते हैं कि हमने ये स्ट्रोक्स की प्रैक्टिस की थी, ठीक है? आप लोग भी ट्राई कर लेना, ठीक है? मैं वर्कशीट आपके साथ शेयर कर दूंगी, ओके? मैं वर्कशीट्स आपके साथ शेयर कर दूंगी कल तक, ताकि आप पूरे वीक की वर्कशीट्स का प्रिंट ले सकें, ठीक है? ओके, ये देखें, अब हम इनकी डॉटेड लाइंस, ये देखें स्ट्रेट, थोड़ा सा मैं बोर्ड पे ऐसे ही बना सकी हूँ, ड्रॉ कर सकी हूँ अभी, ठीक है? ओके, हमने इनको कैसे राइटिंग करनी है, अब आप देखो ये अलिफ और अलिफ मद्दा को, ठीक है जी? इसको मैं ठीक है, मैं थोड़ा सा कोशिश करती हूँ कि आपको सही नजर आ जाए, ठीक है? ये मैंने इसको सबसे ऊपर मार्कर रखा, ठीक है? यहाँ से होल्ड द पेंसिल लाइक दिस।
آپ نے پینسل کو کیسے پکڑنا ہے یہ دیکھیں, with 2 fingers 1 thumb. اوکے ایسے, اوکے ایسے, ایسے آپ نے پکڑنا ہے. ابھی میں بورڈ یوز کر رہی ہوں, ٹھیک ہے, دیٹس آئی ایم ہولڈنگ اے مارکر فار دس. لیکن کیسے ٹریس کرنی ہے؟ یہ ٹھیک ہے, اسٹارٹ سے کرنا ہے یہاں سے, ٹھیک ہے. ایسے آپ نے اوپر سے آرام آرام سے کرنا ہے, کیونکہ میرے پاس ابھی ایک وہ ایک ہی ہاتھ ہے, دوسرے ہاتھ پہ بورڈ ہے, ٹھیک ہے, تو شاید تھوڑا پراپر نہیں آیا ہوگا, بٹ آپ نے اس کو بہت آرام آرام سے ایک اوپر سے اسٹارٹ کرنا ہے یہاں سے, ٹھیک ہے, اور اس کو آہستہ آہستہ نیچے لے کے آنا ہے. اوکے, میں اس کی ویڈیو بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. اوکے, فار دس ون. ٹھیک ہے, آپ نے اسی طرح اسٹارٹ کرنا ہے, ہمیشہ حروف کو اوپر سے ہم اسٹارٹ کرتے ہیں, ٹھیک ہے. اسی طرح ہم انگلش کے الفابیٹس کو بھی اوپر سے ہی اسٹارٹ کرتے ہیں, اسٹارٹ فرام دا ٹاپ اینڈ کم ڈاؤن. اوکے, اسی طرح. ویری گڈ محمد حسین, ویل ڈن. محمد عمر, گڈ, گڈ ایفرٹ, پرفیکٹ, ویری گڈ, ہائیلی اپریشیٹڈ. اوکے, آپ نے کیا کرنا ہے, حروف کو ہمیشہ اوپر سے اسٹارٹ کرنا ہے, اور ہم نے پھر آہستہ آہستہ ڈاٹس کو جوائن کرتے ہوئے نیچے آنا ہے, الف اور الف, پھر اس کی مدہ کو ہم نے الگ سے ٹریس کرنا ہے. اب ہم اس کو ایئر میں کرتے ہیں, ٹھیک ہے, آپ کے ساتھ. اچھا, ایک ایکٹیویٹی بھی کروں گی میں کل, آپ کو میں ویڈیو میں, ٹھیک ہے, ویری گڈ. اچھا, ہمارا ٹائم نا اوپر اب جاتا جا رہا ہے, لیکن میرا دل نہیں کر رہا کہ میں کلاس کو بند کروں, میرا دل کر رہا ہے کہ میں آپ کے ساتھ باتیں کرتی جاؤں. اوکے, اچھا, یہ ہے کہ ہم ویری گڈ, گڈ ایفرٹ محمد حسن, ویری گڈ. اوکے, اچھا, میں یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ ہم لوگ اچھا, ہم ابھی ایک دفعہ اس کو نا ایئر میں ٹریس کرتے ہیں, ٹھیک ہے, لائک دس, ایسے, ایسے, میرے ساتھ کریں, ایسے, الف, اور پھر الف, مدہ, مدہ, ٹھیک ہے, الف, الف, مدہ, ٹھیک ہے. کچھ حروف جو آئیں گے جن کا, ویری گڈ سارا, پرفیکٹ, کریٹو, ویری گڈ, تھینک یو, آئی ایم ریئلی ہیپی. واو محمد, گڈ, گڈ جاب محمد حسن, پرفیکٹ. محمد عمر, ویری گڈ. محمد حسین, پرفیکٹ. اینڈ محمد عبداللہ اینڈ زمل, اٹس اوکے, اگر آپ لکھ سکتے ہو تو اٹس اوکے, اٹس فائن. ویری گڈ, all of you, this is for you. Yes, okay, چلیں. اچھا, میں آپ سے آخری بات ایک آپ کو بتاتی جاؤں. اچھا, ایک چیز ہے کہ میں آپ کے ساتھ ایک ایکٹیویٹی شیئر کروں گی کہ کل آپ نے نا ان کو ٹریسنگ کرنی ہے رائس کے اوپر, ٹھیک ہے. ایک ٹرے لے کے اس کے اندر آپ نے رائس رکھنے ہیں, میں آپ کو وہ اس کی ویڈیو شیئر کروں گی, اور اس میں آپ نے یہ حروف دونوں ٹریس کرنے ہیں اپنی 2 فنگرز کے ساتھ, ٹھیک ہے. کوئی بڑی سی ٹرے لے کے اس میں رائس کو آپ نے, رائس کو ایسے اسکیٹرڈ کرنا ہے, ان کو پھیلانا ہے کافی سارے لے کے, اور پھر اس کے بعد آپ نے 2 فنگرز, یہ آپ کے پاس 2 فنگرز ہیں نا, ان کو آپ نے ٹریسنگ کرنی ہے ایسے ان کے اوپر, رائس کے اوپر, ٹھیک ہے, ڈرائی والے رائس, اوکے, انکوکڈ, اس کو ایسے آپ نے ٹریسنگ کرنی ہے. پھر اسی طرح اوپر سے الف مدہ کی آپ نے یہ پریکٹس کرنی ہے, ٹھیک ہے. اور ان کی ورک شیٹس ہم منڈے سے اسٹارٹ کریں گے انشاءاللہ, ٹھیک ہے.
سو ایوری ون اپنا بہت خیال رکھیے گا. میرا بالکل دل نہیں کر رہا کلاس کو آف کرنے کو, بٹ وی ہیو ٹو. ٹھیک ہے, ہمارا ٹائم جو ہے نا وہ 7 منٹس اوپر چلا گیا. سو انشاءاللہ سی یو آن منڈے ایوری ون. کل میرا جی سی پہ لیکچر ہوگا تو اس میں میں یہ ساری ایکٹیویٹیز شیئر کر دوں گی آپ کے ساتھ. اوکے, چلیں میں آپ کو انمیوٹ کرتی ہوں ایوری ون. اللہ حافظ کرے میم. ٹھیک ہے, اپنا بہت بہت زیادہ آپ نے خیال رکھنا ہے. اوکے, ہیو اے ہیپی ویکینڈ اہیڈ. اللہ حافظ. اینڈ محمد عمر once again happy birthday. So everyone take care. Allah Hafiz. Bye bye. Oh, thank you so much. I love Next class you بھی ہے. too, everyone.